دوستو خوش آمدید اب دیکھ رہے ہیں بالی ووڈ ایکٹر اور آج ہم آپ کے لیے ایک ایسی ناقابل یقین کہانی لائے ہیں جس نے پوری دنیا کو حیران کر دیا۔ یہ کہانی ہے ایک 13 سالہ افغان بچے کی جو اپنی زندگی بچانے کے لیے اور ایک بہتر مستقبل کے خواب کے ساتھ جہاز کے لینڈنگ گیئر میں چھپ گیا۔ جی ہاں، وہی خطرناک جگہ جہاں زندہ بچنا تقریباً ناممکن سمجھا جاتا ہے، لیکن قسمت نے اس بچے کو بچا لیا اور یہ کہانی دنیا کی سب سے حیران کن خبروں میں شامل ہو گئی۔ یہ واقعہ افغانستان کے دارالحکومت کابل سے دہلی آنے والی ایک کمرشل پرواز میں پیش آیا۔ ایئر لائن کا نام تھا کیم ایئر اور جہاز کا ماڈل تھا ایربس A340۔ یہ وہ جہاز ہے جو سینکڑوں مسافروں کو آرام دہ سفر فراہم کرتا ہے، لیکن ایک 13 سالہ لڑکا اپنی جان کی بازی لگا کر اس جہاز کے پہیوں کے خانے یعنی ویل ویل میں چھپ گیا۔ اب ذرا سوچئے، آسمان پر ہزاروں فٹ بلندی پر جہاں درجہ حرارت منفی ڈگریوں میں ہوتا ہے اور آکسیجن بھی ختم ہو جاتی ہے، وہاں ایک بچہ کیسے زندہ بچ سکتا ہے؟ ماہرین کے مطابق ایسے کیسز میں زندہ بچنے کے امکانات 1% سے بھی کم ہوتے ہیں۔ دنیا میں ایسے کئی واقعات رپورٹ ہوئے ہیں جہاں لوگ پہیوں میں چھپ کر سفر کرنے کی کوشش میں اپنی جان گنوا بیٹھے، لیکن کابل سے دہلی تک کا یہ 720 میل کا سفر اس بچے کے لیے ایک عجوبہ بن گیا۔ جب جہاز دہلی ایئرپورٹ پر لینڈ ہوا اور لینڈنگ گیئر کی چیکنگ کی گئی تو حکام حیران رہ گئے کہ وہاں ایک زندہ بچہ بیٹھا ہے۔ فوراً سیکیورٹی فورسز نے اسے اپنی تحویل میں لیا، طبی امداد فراہم کی گئی اور پھر اس سے پوچھ گچھ ہوئی۔ اس بچے نے بتایا کہ وہ افغانستان کی مشکلات سے بھاگ رہا تھا۔ غربت، بھوک، جنگ اور بے امنی نے اس کی زندگی کو جہنم بنا دیا تھا۔ اس کے دل میں یہ خواب تھا کہ شاید بھارت پہنچنے کے بعد اسے کوئی نئی زندگی ملے گی، کوئی سہارا ملے گا، لیکن حقیقت یہ ہے کہ قانونی کارروائی کے بعد بھارتی حکام نے اسے واپس افغانستان بھیج دیا۔ یہ واقعہ ایک بہت بڑا سوال چھوڑ جاتا ہے، آخر ایک بچہ اتنی بڑی جان لیوا کوشش پر کیوں مجبور ہو جاتا ہے؟ جواب سیدھا ہے، جب کسی قوم کے حالات لوگوں سے جینے کا حق چھین لیں، جب بچوں کو تعلیم، تحفظ اور روزگار کے مواقع نہ ملیں، تو وہ ایسے خطرناک راستے اختیار کرتے ہیں۔ یہ کہانی صرف ایک بچے کی نہیں بلکہ لاکھوں بچوں کی ہے جو جنگ زدہ علاقوں میں اپنے خواب دفن کرنے پر مجبور ہیں۔ ایسا واقعہ دنیا کے سامنے یہ پیغام بھی چھوڑ جاتا ہے کہ ہمیں اپنی آنے والی نسلوں کو بچانے کے لیے سوچنا ہوگا۔ جب تک دنیا طاقتور قوتوں اور عالمی اداروں کے سامنے یہ سوال نہیں رکھے گی کہ بچوں کو محفوظ مستقبل کب ملے گا، تب تک ایسے واقعات ہوتے رہیں گے۔ دوستو، آپ دیکھ رہے ہیں بالی ووڈ ایکٹر اور ہمارا مقصد یہی ہے کہ اب تک دنیا کے وہ حقائق پہنچائیں جنہیں اکثر لوگ نظر انداز کر دیتے ہیں۔ یہ کہانی ہمیں یاد دلاتی ہے کہ قسمت کبھی کبھار معجزے دکھا دیتی ہے، لیکن ہر بچے کی زندگی معجزوں پر نہیں چھوڑنی چاہیے۔ ہر بچے کا حق ہے کہ وہ محفوظ ماحول میں تعلیم حاصل کرے، کھیل کود کرے اور خواب دیکھ سکے۔ آخر میں ہم یہی کہیں گے کہ یہ بچہ خوش نصیب تھا، مگر ہمیں اس واقعے سے سبق لینا ہوگا، کیونکہ دنیا کے لاکھوں بچے اب بھی ایسے خواب دیکھتے ہیں جو پورے ہونے کے بجائے ان کی زندگی خطرے میں ڈال دیتے ہیں۔ یہ تھی آج کی مکمل کہانی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی تو لائک اور شیئر ضرور کیجیے، اور ہمارے چینل بالی ووڈ ایکٹر کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن دبا دیجیے تاکہ آپ کو ہماری آنے